بہت زیادہ شکریہ بھائی رضا انور بڑائی صاحب پنجاب پولیس بہت شکریہ آؤ جی آؤ بلڈر مرزا سہار پہلوان صاحب بالا جی بہت دوسری سر سے کمیٹی اس ویلے یا پی ایس ایس شام آپ اسے لیکن نمبر اپنی کمنٹ دکھاتے ہیں ویری گڈ بہت اچھی پاکستانی کرنسی خوش ہو کے مبلغ 5000 روپے کا دعوی ایک بار شاہ صاحب واسطے زوردار تھڑیاں بازی بڑا بڑا سیدا نہ پیار کرتے کوئی شاہ صاحب واسطے زوردار